الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے تنہا رازق ہے ہمارے کل معاملات کا اکیلا ذمہ دار ہے اور ہم اور آپ کی اس دنیا اور آخرت ہر دو جگہ کے نفع اور نقصان کا تنہا مالک بھی ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی رہبری کے لیے ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند اور ناپسند بتلانے کے لیے دین سکھلانے دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلانے اور آخرت میں کامیابی دلانے والے راستے کو بتانے کے لیے بھیجا جنہوں نے دین کی ہر بات کو اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو قرآن اور سنت کی شکل میں بڑی تفصیل کے ساتھ ہمارے سامنے رکھا تاکہ ہم اس کو اپنا کر اپنی دنیا بھی اچھی کریں اور ہماری اور آپ کی آخرت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار ہو جائے۔ حاضرین جمعہ قرآن مجید کی جو آیت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ بیان کیا
کئی باتیں ہیں، لیکن ایک اہم مسئلہ جو آج کے اس خطبے میں مجھے آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ یہ کہ اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. دو چیزوں کا اللہ نے وعدہ کیا اس آیت میں، کہا نحیینہ حیات طیبہ، ہم ایک اچھی زندگی دیں گے اس دنیا میں، ایک انتہائی اہم اور اچھی زندگی دیں گے. اور دوسرا وعدہ، دوسری چیز کا وعدہ یہ کیا کہ آخرت میں جو بھی انہوں نے دنیا میں عمل کیا ہے اس کا بہترین سے بہترین بدلہ ہم اسے دیں گے. دوسرے الفاظ میں اگر ہم کہنا چاہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں یہ کہا ہے کہ دنیا بھی اچھی ہو جائے گی، آخرت بھی اچھی ہو جائے گی. اللہ تمہاری دنیا بھی بنا دے گا، تمہاری آخرت بھی بنا دے گا، دونوں مل جائیں گے. ایسا نہیں ہے کہ جیسے دنیا والوں کا مسئلہ ہے کہ وہ دنیا تو کما لیتے ہیں آخرت گنوا لیتے ہیں، اور ایسا بھی نہیں ہے جیسے بہت سارے مسلمان لا علمی کی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ بھائی اگر آخرت بنانی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دنیا پوری چھوڑنی پڑے گی، دنیا بے مزہ ہو جائے گی، دنیا میں اچھی زندگی نہیں ملے گی. ایسا بھی نہیں، دونوں غلطی پر ہیں. وہ کافر جو دنیا کو سب کچھ سمجھ کے آخرت کو بھول جاتا ہے وہ بھی غلط ہے، اور وہ نادان نا سمجھ مسلمان جو یہ سمجھتا ہے کہ آخرت اچھی کرنی ہو تو دنیا پوری طرح چھوڑ دینی پڑے گی، دنیا بے مزہ ہو جائے گی، دونوں غلط ہیں. اس آیت میں اللہ نے کہا دونوں چیزیں ملے گی. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ایک اچھی زندگی جلائیں گے اور آخرت میں بھی تمہارا بہتر سے بہتر بدلہ دیں گے، دونوں چیزیں تمہیں ملے گی. اور اس کے لیے تمہیں کرنا کیا ہوگا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، تم مرد ہو کہ عورت ہو، ایمان لاؤ اور عمل صالح کرو، ایمان لاؤ اور عمل صالح کرو. تو یہ ایمان اور عمل صالح تمہاری دنیا اچھی کرے گا اور اس کے ساتھ تمہاری اپنی آخرت بھی اچھا کرے گا. بھائیو، اس آیت کا ایک سیدھا پیغام جو ہے وہ یہ کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد دنیا اور آخرت میں ہماری بہتری کا کوئی سہارا ہمارے ہاتھ میں ہے تو ہمارا دین و ایمان. ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت ہم اچھی کرنا چاہتے ہیں، کون ہے جو کہے میں اپنی دنیا خراب کر لینا چاہتا ہوں، کون ہے جو کہے میں اپنی آخرت برباد کر لینا چاہتا ہوں، ہم میں اور آپ میں سے کون ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ ہماری دنیا اچھی ہو، ہماری آخرت اچھی ہو، کون نہیں چاہتا. اللہ نے کہا کہ دیکھو اس کا ایک راستہ، اس کا ایک سہارا تمہارے ہاتھ میں اللہ نے دے دیا ہے، اور وہ سہارا تمہارا اپنا ایمان ہے، جس ایمان کے ساتھ یا جس ایمان میں عمل بھی ہو، عمل اور ایمان یعنی ایمان کا ایسا معاملہ کرے کہ آپ کا یہ ایمان آپ کے عمل میں ہو اور آپ کا عمل آپ کے ایمان کا حصہ ہو، آپ کے ایمان کی ترجمانی کرنے والا ہو. اگر ہم اور آپ اس دنیا کے اندر باعمل مومن، باعمل مسلمان بن جائیں گے، دین پر عمل کرنے والے اچھے مسلمان بن جائیں گے، تو اس کا سیدھا فائدہ ہم اور آپ کو یہ ملے گا کہ یہ ایمان، یہ عمل دنیا اور آخرت میں ہمارا اور آپ کا سہارا بن جائے گا. اسی ایمان اور عمل کے راستے سے ہم اپنی اچھی دنیا بنائیں گے یا اپنی دنیا کو اچھی بنائیں گے، اس دنیا کے اندر بھی ایک اچھی زندگی ہم اور آپ پائیں گے، اور ایسی زندگی جئیں گے کہ جس زندگی میں سکون ہو، اطمینان ہو، آدمی کے اپنی زندگی کے معاملات بھی حل ہوتے ہوں، رشتے ناطوں کے اندر رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں، تعلقات کے اندر مٹھاس ہو، ساری چیزیں دنیا کے اندر ملیں گی. دنیا کی وہ نعمتیں جو دنیا والوں کو محسوس نہیں ہوتی، لیکن جب پائی جاتی ہیں تو یہ دنیا ایک بڑی اچھی جگہ بن سکتی ہے. ساری دنیا اللہ تعالیٰ اچھی سے اچھی دے گا تمہیں، اور ساتھ میں یہ ہوگا کہ آخرت میں جاؤ گے تو آخرت کی کامیابی کا بھی یہی ایمان سہارا ہو. اللہ کے فضل و کرم کے بعد روزے قیامت تمہارا ایک کام آئے گا تو یہ تمہارا ایمان اور تمہارا عمل صالح ہی تمہارے ساتھ چلے گا. مختصر الفاظ میں یوں کہیے کہ اس آیت نے ہم اور آپ کو یہ بتایا کہ دیکھو دنیا اور آخرت دونوں جگہ اچھی زندگی چاہتے ہو، کامیابی چاہتے ہو، ایمان اور عمل صالح کو تمہارے اندر ہونا چاہیے. اب یہاں سے دوسری بات ہمیں سمجھ میں آنی چاہیے کہ جب ایمان اور عمل صالح ہماری دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی کامیابی کی ضمانت، ہمارے اور آپ کے لیے ایمان اور عمل صالح دونوں جگہ کامیابی کا راستہ ہے، تو پھر اس ایمان اور عمل صالح کی حفاظت کی فکر ہماری زندگی میں زیادہ ہونی چاہیے. ہم اپنے مال کی حفاظت کرتے ہیں، کیا کیا جتن نہیں کرتے، کیسے کیسے ہم اپنے مال کی حفاظت نہیں کرتے،
ہم اپنی اولاد کی حفاظت کرتے ہیں، کیسے کیسے حفاظت نہیں کرتے، ہم اپنے متعلقین، شوہر بیوی، اپنے بڑے، اپنے چھوٹے، اپنی دنیا کی بہت ساری چیزوں کی حفاظت کی فکر کرتے ہیں. اسلام ہم اور آپ کو یہ بھی بتاتا ہے کہ جب دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی کامیابی کی ضمانت اللہ تعالیٰ نے ایمان اور عمل صالح کے اندر رکھی ہے، تو اس ایمان اور عمل صالح کی حفاظت کی فکر تمہارے اندر زیادہ ہونی چاہیے. ایک مسلمان بے فکر ہو کر نہیں جیتا کہ میرا ایمان کیسا ہے، کہاں ہے. خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے دور میں ایک بڑی اہم بات یہ کہی کہ جب فتنے زیادہ ہوں گے تو ایسا بھی ہوگا کہ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، صبح مؤمن ہوگا تو شام ہوتے ہوتے وہ کافر ہو چکا ہوگا. ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، شام تو کیا تھا ایمان کے حالت میں لیکن صبح ہوتے ہوتے ایمان اس کو چھوڑ چکا ہوگا، وہ کفر میں جا چکا ہوگا. ایسے فتنے آئیں گے تو ایک مومن کی زندگی میں اس کی فکر بہت ہونی چاہیے کہ میں خود کے، اپنے گھر بار کے، اپنے بچوں کے دین و ایمان کی فکر کروں گا، اس کی حفاظت کروں گا. اور ہر وہ ذریعہ، ہر وہ سبب، ہر وہ راستہ جس سے چل کر میں اپنے ایمان کی حفاظت کر پاؤں، جس سے چل کر میں اپنے ایمان کو تحفظ دے سکوں، اس راستے پر میں چلوں گا، اس سبب کو اختیار کروں گا اور اس سبب کی اپنی زندگی کے اندر پابندی کروں گا. دوسرے الفاظ میں یوں سمجھیے کہ ایمان دنیا و آخرت میں اللہ تعالیٰ کے بعد میرا اور آپ کا سہارا ہے، تو اس دنیا کے اندر ہر اس سہارے کی فکر کرنی چاہیے جو میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کر سکے، جو میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کر سکے. ایسا ہر راستہ، ایسی ہر تعلیم، ایسا ہر پیغام، ایسی ہر ایک بات میری اور آپ کی زندگی میں اہم ہونی چاہیے. دیکھو اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا. ہم کوئی بھی چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چیز سیدھے نہیں ہاتھ میں آتی، اسباب اختیار کرنے پڑتے ہیں. جب سبب اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نتیجہ دیتا ہے، رزق اللہ ہی دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی کے دینے پہ ہم سب کو رزق ملتا ہے. لیکن اللہ نے رزق کو اسباب سے جوڑ کے رکھا ہے، سبب اختیار کرو، اس سبب سے تمہیں اللہ تعالیٰ رزق عطا کرے گا. بیماری کی شفا اللہ ہی دیتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی شفا نہیں دیتا، لیکن اللہ نے شفا کے اسباب رکھے. دوائیاں کھاؤ، دعائیں کرو، تمہاری دعا اور تمہاری دوا تمہارا اپنا سبب ہے، ان اسباب سے جڑ کر تم اپنی شفا حاصل کرتے ہو. دنیا میں ہر نعمت، دنیا کی ہر دولت، دنیا کی ہر چیز اسی ضابطے اور قانون سے چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسباب سے جوڑ کے رکھا ہے. تو آج یہ مسئلہ بھی آپ سمجھ لیں کہ میں اور آپ اپنے دین و ایمان کی حفاظت چاہتے ہیں تو اس حفاظت کے اللہ نے سبب مقرر کی، اس حفاظت کے اللہ تعالیٰ نے راستے بتلائے ہیں، اس دین و ایمان کی حفاظت کے اللہ تعالیٰ نے ذریعے بتائے ہیں. ہمیں اگر اپنا ایمان عزیز ہے، ہمیں اگر اپنے ایمان کی اہمیت معلوم ہے، ہمیں اگر اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی فکر ہے، تو ان تمام اسباب کو اختیار کرنا پڑے گا جن اسباب کے اختیار کرنے سے میرا اور آپ کا دین و ایمان محفوظ ہو سکتا ہے. میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت جس سے ہو، وہ راستہ ہم اور آپ کو اپنانا پڑے گا کہ یہیں سے اصل میں ہم اور آپ کو ایمان کا تحفظ ملے گا، ہمارا اور آپ کا ایمان محفوظ ہوگا. حاضرین گرامی، اس بنیادی بات کو بتانے کے بعد میں آپ کے سامنے جو بات رکھنا چاہتا ہوں، دیکھو اس دنیا میں ہمارے اور آپ کے ایمان کی حفاظت کے بہت راستے اللہ نے بیان کیے، اللہ نے بہت سارے راستے بیان کیے. علم حاصل کرو، علم سے آپ کے دین و ایمان کے تحفظ کا راستہ ہوتا ہے. بدعتیوں سے دور رہو، کہ بدعتیوں سے دور رہو گے تو تمہارا دین و ایمان محفوظ رہے گا. تم اپنی زندگی کے اندر زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑے رکھو کہ اللہ سے جتنے جڑے رہو گے اللہ فطروں سے اتنا ہی محفوظ رکھے گا، اور جس قدر اللہ سے دوری، عبادتوں سے دوری رہے گی، فطرے تمہارے اوپر اتنے ہی زیادہ آسان ہوتے جائیں گے. خواہشات کی غلامی نہ کرو، کہ خواہشات کی غلامی سے فطرے بہت آئیں گے. اور خواہشات کو قابو میں رکھو گے، جائز حد تک رکھو گے، ضرورت کی حد تک صرف رکھو گے، تو پھر تمہارے اپنے دین و ایمان کی حفاظت ہوگی. ایمان کی حفاظت کے بہت سارے اسباب اور ایمان کی حفاظت کے سہارے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے قرآن و سنت کے اندر بیان کیے ہیں، لیکن ان سہاروں میں سے ایک بڑا اہم سہارا ہے جس کی طرف مجھے آج آپ حضرات کو توجہ دلانی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس سبب کو بیان کیا. مسند احمد کی روایت ہے، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اوثق عرى الايمان ان تحب في الله وترضى في الله. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو ایک مثال اللہ کے نبی نے اس میں دی ہے کہ ایمان گویا آپ کا اپنا سواری کا جانور ہے, آپ کا اونٹ ہے, آپ کی سواری کا جانور, آپ کا گھوڑا, آپ کا اونٹ. آپ اپنے سواری کے جانور کی حفاظت کس طرح کرتے ہیں؟ کھوٹے سے باندھ دیتے ہیں, دیوار میں کھوٹا ہے, زمین میں گڑا ہوا کھوٹا ہے, لکڑی کا ہوتا ہے, لوہے کے کڑے بنا کے دیوار میں لگا دیتے ہیں. یہ جو کھوٹا ہے آپ اپنے جانور کو اس سے باندھ کر رکھتے ہیں تاکہ کہیں جانور بھٹک نہ جائے, ادھر ادھر نہ چلا جائے. اگر تم اپنے ایمان کو بھی ایسا ہی سواری کا اپنا سہارا سمجھتے ہو تو اللہ کے نبی نے کہا ان اوثق عرى الايمان, سب سے مضبوط کڑا جس سے تم اپنے ایمان کو باندھ کر رکھتے ہو, یعنی وہ کڑا جو تمہارے ایمان کی حفاظت کا ذریعہ اور سبب بنتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا ان اوثق عرى الايمان, ایمان کا سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ ان تحب فی اللہ وتبغض فی اللہ, کہ لوگوں سے اللہ کی خاطر محبت کرنا سیکھو, اللہ کی خاطر لوگوں سے نفرت کرنا سیکھو. میرے بھائیوں, اس حدیث میں اللہ کے نبی نے جو بات بیان کی ہے پہلے اس بات کو سمجھے پھر اس کی اہمیت کی طرف ہم آتے ہیں. اللہ کے نبی نے جو بات کہی ہے وہ سادہ الفاظ میں کہیں تو یہ ہے, اپنے ایمان کی حفاظت ہمیں کرنی ہے تو یہ طریقہ ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ہم لوگوں سے اللہ کی خاطر محبت کریں گے, اللہ کی خاطر محبت کریں گے, اور اگر لوگوں سے ناراضگی ہوگی, ناپسندیدگی ہوگی تو بھی اللہ کی خاطر ہوگی. دیکھو ایک بات یاد رکھو, انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے محبت اور نفرت کا جذبہ رکھا, انسان کی فطرت میں اللہ نے یہ چیز رکھی ہے, اور انسان کا معاملہ یہ ہے کہ جو اسے اچھا لگتا ہے اس سے محبت کرتا ہے اور جو اسے برا لگتا ہے اس سے وہ نفرت کرتا ہے. اب یہ اچھا اور برا لگنے کا دار و مدار کس پر ہے؟ انسان کے اپنے نفس پر ہے. اگر ایک آدمی کے اندر نیکی کا غلبہ ہوتا ہے, اچھائی کا غلبہ ہوتا ہے, اس کی فطرت سلیم رہتی ہے, بگڑی نہیں ہوتی ہے, تو وہ پھر نیکی ہی سے محبت کرتا ہے, وہ اچھائی سے ہی محبت کرتا ہے, نیک لوگوں سے ہی محبت کرتا ہے. اور کبھی بھی وہ آدمی نیکی یا نیک لوگ یا نیکی سے جڑے کسی معاملے کو ناپسند نہیں کرتا. اور فطرت اگر صحیح جگہ پر ہے تو آدمی برائی سے نفرت کرتا ہے, برے لوگوں سے نفرت کرتا ہے, برے لوگوں سے دور رہتا ہے. اگر فطرت اپنی جگہ پہ صحیح باقی رہے تو پھر یہ فطرت آدمی کی اسے اچھائی کی محبت کی طرف لے جاتی ہے, برائی کی اچھائی کی محبت کی طرف لے کر جاتی ہے اور برائی کی نفرت کی طرف لے کر جاتی ہے. لیکن اگر اس کے برخلاف آدمی کی طبیعت میں خلل آ جائے, آدمی کے اپنے اندر کا مزاج بگڑ جائے, تو پھر اسے نیکی سے نفرت ہونے لگتی ہے, برائی اسے اچھی لگنے لگتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو بڑے سادہ الفاظ میں سمجھایا. اللہ نے فرمایا وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. اللہ تعالیٰ نے یہ ضابطہ, یہ قاعدہ, یہ تمہاری فطرت میں رکھا ہے کہ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ, اللہ نے ایمان اور ایمان کی ہر بات کو تمہارے نزدیک محبوب بنایا, یہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں رکھا ہے, تمہاری فطرت میں اللہ نے رکھا ہے کہ تم ایمان سے محبت کرو گے, توحید سے محبت کرو گے, نبی کی سنت سے محبت کرو گے, ہر نیکی سے محبت کرو گے, نیک لوگوں سے محبت کرو گے. مختصر یہ کہ ایمان اور ایمان کی ہر بات تمہارے نزدیک پسندیدہ ہی ہوگی, اچھی ہی ہوگی. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ, نہ صرف محبوب ہے, اللہ نے اسے خوبصورت بنا کر رکھا ہے. آدمی دیکھتا ہے تو اسے توحید کی خوبصورتی نظر آتی ہے, سنت کی خوبصورتی نظر آتی ہے, اسے نیکی کے اندر پایا جانے والا حسن, اس کی اچھائی نظر آتی ہے آدمی کو. یہ انسان کی فطرت میں اللہ نے رکھی ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفر کو, فسوق یعنی بے دینی کے کام کو, والعصیان یعنی نافرمانی کو, ان تینوں باتوں کو اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھا ہے کہ ناپسندیدہ بنایا ہے. یہ انسان کی فطرت میں اللہ نے رکھا ہے. اب مسئلہ ہوتا کیا ہے, انسان کی فطرت میں تو ہے, اب اگر یہ فطرت باقی رہی ایمان والی زندگی خود بخود مل جاتی ہے. اس فطرت کو اگر آدمی نے بدل لیا, اور یہ بدلتی ہے,
یہ بدلتی ہے. اللہ کے نبی نے کہا ہر بچہ اپنی فطرت کی طرح اسلام پہ پیدا ہوتا ہے, لیکن پھر ہوتا کیا ہے کہ اس کے ماں باپ اسے یہودی بھی بنا دیتے ہیں, نصرانی بھی بنا دیتے ہیں, مجوسی بھی بنا دیتے ہیں. یاد رکھیں اہل علم نے لکھا کہ یہ والدین ہی کا معاملہ نہیں, آدمی کا اپنا ماحول, آدمی کے اپنے دوست و احباب, آدمی کے اپنے رہنے کے مقامات, آدمی کا اپنا وقت جہاں زیادہ گزارتا ہے وہ علاقہ, حتیٰ کہ بازار بھی آدمی کے اپنے اس مزاج کو بدلنے میں بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے. اب یہ ہمارا اور آپ کا امتحان ہے کہ نیکی کی محبت اللہ نے رکھی ہے, یہ نفرت میں نہیں بدلنی چاہیے. برائی کی نفرت اللہ نے فطرت میں رکھی ہے, یہ محبت میں نہیں بدلنی چاہیے. اور اگر یہ نہیں بدلنی چاہیے تو پھر آدمی کو اس امتحان سے گزرنا پڑے گا کہ اپنی اس فطرت کی حفاظت کرے آدمی, اپنی اس فطرت کے آدمی حفاظت کرے. اور یہ حفاظت کیسے ہوگی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس کا ایک راستہ یہ ہے کہ اللہ کی خاطر بندوں سے محبت کرو, اللہ کی خاطر بندوں سے نفرت کرو. اللہ کی خاطر محبت کرنا سیکھو, اللہ کی خاطر ہی نفرت کرنا سیکھو. جب یہ چیز ہوگی نا, ہر چیز اللہ کی خاطر اگر کرنا سیکھ لو گے, اللہ کی خاطر اللہ کے بندوں سے محبت کرو گے, تو پھر یہ فطرت جو ہے وہ نہیں بدلے گی, ایمان بڑے مضبوط کڑے سے جڑا رہے گا. یہ اللہ کی خاطر محبت تمہارے ایمان کی حفاظت کا سب سے بہترین ذریعہ بن جائے گی. میرے بھائیوں, یہ اللہ کی خاطر محبت کرنے کا جو معاملہ ہے نا, اس کی حقیقت تو میں ذرا آپ کو پیچھے لے کر واپس جاتا ہوں, پھر آگے سمجھاتا ہوں. دیکھو اللہ تعالیٰ نے ایک بات یہ بیان کی ہے کہ ایمان والا جو ہوتا ہے وہ اللہ سے محبت کرنے والا ہوتا ہے. ایمان اللہ تعالیٰ کی جو عبادت ہے اس میں تین چیزیں ہوتی, ایک اللہ کی محبت ہوتی, ایک اللہ کا ڈر ہوتا ہے, اور تیسری چیز اللہ تعالیٰ سے امیدیں آدمی کو ہوتی. کوئی بھی بندہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو یہ تینوں چیزیں ساتھ لے کر کرتا ہے, اللہ کی محبت میں عبادت کرتا ہے, اور ڈرتا یہ ہے کہ اگر کہیں کچھ کمی ہوگی تو اللہ تعالیٰ سزا بھی دے سکتا ہے, اور امید بھی رکھتا ہے کہ میں اللہ کی محبت میں اس کی عبادت کروں گا, اللہ مجھے محروم نہیں کرے گا, اجر بھی اللہ تعالیٰ مجھے عطا کرے گا. یہ محبت, یہ ڈر, یہ امید, یہ تینوں چیزیں آدمی اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے, تبھی اللہ کی بندگی ہوتی ہے اور یہ زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزرتی ہے. اب یہاں اللہ نے ایک بات بڑی اہم بتائی. اللہ نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. دنیا کے بہت سارے لوگوں کا یہ معاملہ ہے کہ وہ اپنے معبودوں سے بڑی محبت کرتے ہیں, اپنے معبودوں سے بڑی محبت کرتے ہیں, لیکن سچائی یہ ہے کہ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, ایمان والے جیسی محبت اللہ سے کرتے ہیں کوئی اور اپنے معبود سے ویسی محبت نہیں کر سکتا. ایک مومن کے دل میں اللہ کی محبت کا جو مقام ہوتا ہے وہ دنیا سے اوپر اٹھ کر اور دنیا کے اپنی ساری مصلحتوں سے اٹھ کر سب سے اوپر ہو کر اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے, اور ایسی محبت کوئی غیر اللہ سے نہیں کر سکتا. اور یہ سچائی ہے, آپ یاد رکھنا. آج آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھو, آپ کو پتا چلے گا دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے اپنے معبود چاہے بت کی شکل میں ہو, کوئی زندہ کوئی مردہ جیسے بھی ہو, ان کی محبت کے دعوے دار ہیں, لیکن جب ان کی اپنی دنیا کا مفاد ان محبتوں سے ٹکراتا ہے وہ محبتوں کو چھوڑ دیتے ہیں, اپنی دنیا بچانے کی فکر میں لگ جاتے ہیں. یہ سچائی ہے دنیا والوں کی. ایمان والوں کا معاملہ ایسا نہیں ہوتا. جب اللہ کی محبت کی بات آتی ہے اور دنیا کی بہت ساری مصلحتوں کی بات آتی ہے, مفادات کی بات آتی ہے, وہ اپنے مفادات کو قربان کر دیتے ہیں لیکن اللہ کی محبت کو سب سے اوپر رکھتے ہیں. اللہ نے کہا یہ اللہ کی محبت سب سے اوپر ہونی چاہیے, یہی بندگی ہے. اور جب یہ محبت آپ کے دل میں سب سے زیادہ گہری اتر جائے گی نا, تو پھر آپ خود بخود اللہ کے نبی سے ویسی محبت کریں گے جیسی اللہ کے نبی نے کہی نا. حضرت عمر آئے کہنے لگے اللہ کے نبی, میں آپ سے دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر محبت کرتا ہوں, دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں اللہ کے نبی, لیکن میری اپنی جان مجھے زیادہ پیاری ہے. آپ کی محبت کے مقابلے میں میری جان مجھے زیادہ پیاری ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نفس کا انصاف کیا, اپنے آپ کی اصلاح کی, کہا اللہ کے نبی اگر بات ایسی ہے تو آپ گواہ رہیے کہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر میں آپ سے محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا الان یا عمر, اے عمر اب جا کر تمہارا ایمان مکمل ہوا. آپ یاد رکھیں وہ جو اللہ سے محبت ہے کہ سب سے بڑھ کر محبت, کہ اللہ جیسی محبت ایک مومن بندہ کسی سے کر ہی نہیں سکتا,
اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے نبی سے اللہ کے بعد دنیا میں انسانوں میں, جیسے اللہ کے نبی نے کہا نا کہ تم میں سے کوئی بھی آدمی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, تم میں سے کوئی بھی آدمی اس وقت تک پورا مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کا سب سے زیادہ چہیتا پسندیدہ بندہ نہ بن جاؤں. کس سے؟ من والدہ, اس کے والدین سے زیادہ میں محبوب رہوں. وولدہ, اس کی اولاد سے زیادہ میں محبوب رہوں. والناس اجمعین, دنیا کے سارے رشتوں سے زیادہ میں اس کے نزدیک محبوب رہوں. ایسی محبت جب تک نہیں کرو گے تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا. تو یہ ایمان کا دوسرا مقام ہے, اللہ کے محبت کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ویسی ہی محبت ہونی چاہیے جیسی نبی کی محبت کا مقام ہے جو اس کا درجہ اللہ نے دیا ہے. اس کے بعد تیسرے درجے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اگر اللہ سے واقعی محبت ہے, اللہ کے رسول سے محبت ہے, تو پھر وہ بندے, وہ مومنین, وہ مسلمان جو اللہ سے محبت کرنے والے, اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے, اللہ کی توحید سے محبت کرنے والے اور نبی کی سنت سے محبت کرنے والے ہیں, ان سے آپ کو انتہا درجے کی محبت ہونی چاہیے. آپ کو ان سے انتہا درجے کی محبت ہونی چاہیے. جس حد تک محبت ہونی چاہیے, اللہ کے نبی نے کہا حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ, تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہوگا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی محبت نہ رکھے, وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. میں اپنے لیے جو چیز پسند کرتا ہوں وہی چیز جب تک اپنے بھائی کے لیے پسند نہ کروں تب تک میں پورا مومن نہیں ہوں. میں جو چیز اپنے لیے ناپسند کرتا ہوں وہی چیز اپنے بھائی کے لیے ناپسند نہ کروں تو میں پورا مومن نہیں ہوں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اس کا مطلب یہ ہوا بھائیوں, ہم آتے ہیں اس حدیث کی طرف جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی. اللہ کے نبی نے کہا ایمان کا سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ اللہ کی خاطر بندوں سے محبت کرو, اللہ کی خاطر بندوں سے نفرت کرو. میرے بھائیوں, آج ہماری اور آپ کی زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ شاید ہم اور آپ اللہ کی محبت کے بارے میں حساس ہیں, اللہ کی توحید کو ہم لینا چاہتے ہیں, اللہ سے سب سے بڑھ کر محبت کرنا چاہتے ہیں, الحمدللہ غیر اللہ کی محبت کا وہ درجہ دینا نہیں چاہتے جو اللہ تعالیٰ کا حق ہے, اور وہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہم محبت کرتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے محبت کرتے ہیں, اور اللہ کا فضل و کرم ہے یہ دونوں محبتیں, کتاب اللہ سے محبت, اللہ کی توحید سے محبت, سنت رسول اللہ سے محبت, نبی کی احادیث سے محبت ہماری اور آپ کی زندگیوں میں ہیں, تو کہیں نہ کہیں اللہ کے فضل و کرم کے بعد یہ دو محبتیں ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی بہت بڑی حفاظت کر رہے ہیں, بہت بڑی حفاظت کر رہے ہیں. اللہ کی محبت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو شرک سے بچا کے رکھا ہے, اللہ کی محبت ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے شرک سے بچنے میں اللہ کے فضل و کرم کے بعد ہم کامیاب ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے کہ آپ کی سنت سے ہمیں محبت ہے, آپ کی احادیث سے محبت ہے کہ ہم بدعتوں سے دور ہیں, ہم بدعتیوں سے دور ہیں. لیکن میرے بھائیوں, تیسرے درجے میں یہ جو بات ہے مومنوں سے اللہ کی خاطر محبت کرو, اس میں ہم ناکام ہیں, اس میں ہم ناکام ہیں. اور اس میں ناکام ہونے کا نتیجہ کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو ہمارے روز مرہ کے جو معاملات ہیں یا ہماری اور آپ کے صبح و شام کے جو معاملات ہیں, اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے پر نہیں ہیں. یہاں بھی اگر اللہ کی خاطر لوگوں سے محبت, لوگوں سے نفرت کے ضابطے کو اپناتے تو یہاں بھی یہ محبت ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کا ذریعہ بن جائے. اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرنا سیکھ لیتے, اللہ کے بندوں سے اگر وہ نافرمانی کرتے, اللہ کے نافرمان ہیں, اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے ان سے ناراض ہونے کا سلیقہ ہم نے سیکھ لیا ہوتا, تو آج ہمارے اور آپ کے سماج اور ماحول کے اندر یہ خرابی نہ ہوتی کہ دین و ایمان کے معاملات کہیں اور چلے گئے. ہمارا ایمان مسجدوں تک رہ گیا ہے, ہمارا ایمان مسجدوں تک رہ گیا, بازار میں ہم اپنے ایمان کے اصولوں پہ معاملہ کم کرتے ہیں. ہمارا اپنا ایمان ہماری اور آپ کی عبادتوں میں رہ گیا ہے, ہمارے اور آپ کے گھر بار میں ہونے والے جو معاملات ہیں, شادی بیاہ ہے, ہماری اپنی خوشیاں ہیں, ہمارے اور آپ کی ناراضگیاں, لڑائیاں, جھگڑے ہیں, ان سب میں ہم دین و ایمان کے پابند نہیں رہتے ہیں. ہمارے اور آپ کے اندر یہ جو خلل نظر آتا اس کی وجہ کیا ہے؟ یہاں لوگوں سے معاملہ کرنے کے ہمارے اپنے اصول ہیں, یا ہم اس اصول پہ نہیں چلتے کہ اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرو.
اس اصول پہ اگر چلتے تو لوگوں سے بھی اللہ کی خاطر ہی معاملہ کرتے، لوگوں سے ہی اللہ لوگوں سے اللہ کی خاطر ہی نفرت اور محبت کا معاملہ رکھتے. لیکن یہاں ہم نے اپنے اصول بنا لیے، ہم نے سمجھا اللہ سے محبت کی ہے، رسول اللہ سے محبت کی ہے، ہمارے دین محفوظ ہو گیا. یقیناً ہوا، لیکن آدھا ادھورا ہوا. پورا دین کب محفوظ ہوگا؟ نبی نے یہ جو بات کہی، ایمان کا سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ اللہ کی خاطر بندوں سے محبت کرو، اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرو. یہ سلیقہ ہماری اور آپ کی زندگی میں آنا چاہیے. اور جس دن یہ سلیقہ آئے گا نا، تو آپ یقین کریں کسی حقدار کو اس کا حق دیتے ہوئے دل میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی ہمارے، اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے میں دے تو اس کو رہا ہوں لیکن اللہ کی خاطر دے رہا ہوں، اللہ کی محبت میں دے رہا ہوں. آج آپ دیکھتے ہیں ہزار جھگڑے اسی لیے کہ حقدار کو حق نہیں ملتا، حقدار کو حق دینے ہم تیار نہیں. کسی بھی تعویل سے، کسی بھی راستے سے ہم بچا کے رکھنا چاہتے ہیں. یہ ہماری زندگی کی کمزوری، یہ ہماری اور آپ کی زندگی کی سچائی ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہوگی نا، اور اللہ کی خاطر اللہ کے بندوں سے محبت ہوگی، تو بندوں کی غلطیوں کو ہم معاف کر دیا کریں گے، آسان ہوگا معاف کرنا. لیکن ہم اللہ تعالیٰ کی خاطر اللہ کے بندوں سے محبت نہیں کرتے، اس لیے ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیاں بھی ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ بن جاتی ہیں. آپ جانتے ہیں نا، بیوی سے آدمی سچی محبت کرتا ہے تو بیوی کی ہزار غلطیاں معاف کر دیتا ہے، اولاد سے محبت کرتا ہے وہی غلطی پرایا کوئی کرے تو بڑی لگتی ہے، اپنی اولاد کرے تو وہ غلطی غلطی نہیں لگتی. کیوں نہیں لگتی؟ محبت آدمی کو اندھا کر دیتی ہے، گونگا کر دیتی ہے، بہرا کر دیتی ہے. لیکن آپ کو میں اندھا اور بہرا ہونے کی بات نہیں میں بتانا چاہتا ہوں، اگر واقعی معلوم ہے بندوں سے، بندوں کو اللہ کے بندے سمجھ کر محبت کریں گے، اور بندوں سے ناراضگی اگر صرف اللہ کے لیے ہوگی، تو پھر ہمارے معاملات سب بدل جائیں گے. پھر ہوگا کیا؟ ہر وہ حکم جو لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے معاملات سے متعلق ہماری زندگی میں اللہ نے رکھا ہے، اس پہ عمل کرتے ہوئے ہمیں مزہ آئے گا. کبھی آپ نے یہ سوچا، محسوس کیا ہے کہ آپ کو کسی بندے نے تکلیف دے دی؟ نفس کیا چاہتا ہے؟ اگر نفس زیادہ برا ہو، اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہتا ہے. اگر ہم بگڑے ہوں، حیوانیت ہو ہمارے اندر، ہمارے اندر جنگل کا مزاج ہو، جنگلی مزاج ہو، اگر تم اینٹ سے مارو گے میں پتھر سے ماروں گا، تم ایک گالی دو گے میں دو دوں گا. اور اگر نفس اچھا ہے، بگڑا نہیں ہے، انسانی طبیعت جیسی ہوتی ہے ویسا ہے، تو کم سے کم انسان کا نفس کیا چاہے گا؟ یہ چاہے گا کہ نہیں، اس نے گالی دی میں بھی برابر کا معاملہ کروں، اس نے مارا میں بھی ماروں گا. یہ انسان کا نفس چاہتا ہے. اسلام ہماری تربیت ایسے کرتا ہے، اللہ کے بندوں کو اللہ کے بندے سمجھو گے تو ایک مقام وہ بھی آتا ہے جہاں بدلہ دینے، بدلہ لینے کے مقابلے میں معاف کرنے میں تمہیں زیادہ مزہ آئے گا. میرا اپنا سوال ہے کہ کیا ہم اور آپ نے اپنی زندگی میں کبھی کسی کو معاف کر کے مزہ محسوس کیا ہے؟ آج ایسا ہے سماج کے دباؤ میں معاف کر دیتا ہے، کسی کے کہنے پہ معاف کر دیتا ہے، لیکن اندر آگ لگی رہتی ہے کہ اس نے مجھے تکلیف پہنچائی. معاف کرنے کے بعد کبھی مزہ محسوس کرے آپ؟ یہ تو آپ نے اور اپنے زندگی میں ہم نے محسوس نہیں کیا. وجہ کیا ہے؟ کہ وجہ یہی ہے کہ اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرنا نہیں سیکھا. مجھے یہ معلوم ہونا چاہیے یہ اللہ کا بندہ ہے، یہ میرا اپنا بھائی ہے، یہ میرا اپنا قریبی ہے، ٹھیک ہے غلطی کیا ہے، لیکن اس کا ایمان، اس کی محبت مجھے اتنی زیادہ ہونی چاہیے کہ میں اسے معاف کرنے کا سلیقہ بھی سیکھوں. دیکھو میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو جلیل القدر صحابہ، آپ کو دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس حدیث کو سمجھا کہ ایمان کا سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ اللہ کی خاطر لوگوں سے محبت کرو، اللہ کی خاطر لوگوں سے نفرت کا معاملہ رکھو. یہ چیز کو انہوں نے سمجھا ہے تو معاملات کیسے ہو دیکھو. سنن کی روایت ہے، نسائی وغیرہ کی روایت ہے کہ حضرت ابو بکر و عمر کے درمیان جھگڑا ہو گیا. جھگڑا کیا ہوا؟ حضرت ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی بات حضرت ابو بکر سے کہی، زیادتی حضرت ابو بکر کی طرف سے ہوئی تھی، زیادتی حضرت ابو بکر کی طرف سے عمر کے حق میں ہوئی تھی. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا، آپ نے تکلیف دی، عمر ابو بکر نے تکلیف دے دی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف ہوئی. اب انہوں نے محسوس تو کیا، اب مسئلہ یہ ہوا کہ بات ختم ہو گئی. تھوڑی ہی دیر کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کو احساس ہوا کہ میں نے ناحق عمر کو کچھ کہہ دیا ہے، میں نے ناحق عمر کو کچھ کہہ دیا ہے یا ضرورت سے زیادہ کہہ دیا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر کے پاس آئے، آ کر کہا کہ عمر میری طرف سے زیادتی ہوئی ہے، مجھے معاف کر دو. یہ حضرت ابو بکر نے عمر سے کہا، زیادتی میری طرف سے ہوئی ہے تم معاف کر دو.
حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی غصہ تھا، انسان ہے، طبیعت ہے، انسانی طبیعت ہے. حضرت عمر ابن خطاب نے کہا معاف نہیں کروں گا، نہیں معاف کروں گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف ہوئی، میری غلطی ہوئی صحیح، میں آگے بڑھ کے معافی مانگ رہا ہوں. عمر مان نہیں رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. صحابی کہتے ہیں ہم اللہ کے نبی کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت ابو بکر دور سے آ رہے تھے، اپنا کپڑا جو ایک ہاتھ میں سنبھالے ہوئے تھے، اللہ کے نبی نے دور ہی سے دیکھ کر کہا اما صاحبکم فقد غامر. اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہارے جو ساتھی ہیں لگتا ہے یا تو کسی سے لڑ کے آئے یا بڑے غصے میں کہیں سے آ رہے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق آئے، آ کر اللہ کے نبی سے ایک بات کہی، کہا اللہ کے نبی میرے اور عمر کے درمیان کچھ بات چیت ہو گئی، میری طرف سے زیادتی ہو گئی، میں نے زیادتی کی اور زیادتی کرنے کے بعد میں نے معافی مانگی، میں نے معافی مانگی. عمر نے کہا معاف نہیں کروں گا. عمر نے معاف کرنے سے انکار کر دیا. اللہ کے نبی شکایت لے کر اللہ کے نبی کے پاس آئے. اللہ کے نبی حضرت ابو بکر صدیق سے بڑی محبت کرتے، کیوں کرتے تھے؟ اس لیے کہ ابو بکر نے اللہ کی خاطر نبی سے سب سے بڑھ کر محبت کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو پہلے تسلی دی، کہا کہ غفر اللہ لک یا ابا بکر، سب سے پہلے تم پریشان ہو کہ انہوں نے معاف نہیں کی، میں دعا کر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت کرے. ابو بکر حضرت ابو بکر کو تسلی دی، حضرت ابو بکر کو تسلی دی، اور یہ تسلی دے رہے ہیں اسی دوران ادھر حضرت عمر ابن خطاب کے دوسرا مسئلہ، وہ کیا؟ ابو بکر آئے معافی مانگے، انکار کر دیا معاف کرنے سے، ابو بکر چلے گئے. تھوڑی ہی دیر میں حضرت عمر کو احساس ہوا کہ ابو بکر غلطی کی معافی مانگنے آئے تو مجھے معاف کر دینا چاہیے تھا، اب معاف نہ کر کے میں نے غلط کیا ہے. اب حضرت عمر ابو بکر کی تلاش میں نکلے، گھر گئے، مسجد گئے نہیں ملے، گھر گئے تو گھر والوں نے کہا کہ اللہ کے نبی کے پاس گئے ہیں. تو حضرت عمر ابن خطاب پیچھے پیچھے اللہ کے نبی کی مجلس میں پہنچ رہے ہیں. یہ جو گفتگو ابھی ہو رہی تھی یہ بات ختم ہوئی کہ حضرت عمر ابن خطاب مجلس میں داخل ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر ابن خطاب کو ڈانٹنا شروع کیا، حضرت عمر ابن خطاب کو ڈانٹنا شروع کیا، کہا کہ اب عمر کیا تم میری خاطر ابو بکر کو معاف نہیں کر سکتے؟ تمہیں معلوم ہے ابو بکر کون ہے؟ تم سب نے مجھے جھوٹا کہا تو ابو بکر نے مجھے سچا مانا تھا، تم سب نے مجھے جھٹلایا تو ابو بکر نے مجھے سچا کہا، تم سب نے میرے ساتھ دشمنی کی مخالفت کی تب ابو بکر نے میرا ساتھ نبھایا تھا. اگر انہوں نے معافی مانگی تھی تو کیا میری خاطر تم ابو بکر کو معاف نہیں کر سکتے؟ هل انتم تاركوني صاحبي، کیا میرے ساتھی کو میری خاطر تم چھوڑ نہیں سکتے تھے؟ حضرت ابو بکر کی خاطر اللہ کے نبی حضرت عمر کو ڈانٹ رہے ہیں. اور ادھر دیکھو دوسرا منظر، اب اس مسئلے میں حضرت عمر تو پریشان ہیں ہی، حضرت ابو بکر بیچ میں کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی عمر کی غلطی نہیں، غلطی میری، اللہ کے نبی عمر کو مت ڈانٹیے، غلطی ان کی نہیں میری تھی، اللہ کے نبی ان کو مت ٹوکیے، غلطی میری تھی. میرے بھائیو ایک بات بتاؤ، وہ کون سی چیز تھی کہ جب حضرت ابو بکر نے غلطی کی تو معافی مانگنے کے اوپر آمدہ کرنے والی چیز کون سی تھی؟ وہ یہی چیز تو تھی کہ اللہ کی خاطر انہیں عمر سے محبت تھی، وقتی طور پہ غصہ آیا لیکن وہ محبت انہیں دھکیلتی ہے، کہتی ہے جاؤ جا کے اپنی غلطی کی معافی مانگو. عمر نے پہلے منع کر دیا، عمر نے پہلے منع کر دیا، لیکن حضرت ابو بکر کے جانے کے بعد جو احساس پیدا ہوا، مجھے معاف کر دینا چاہیے تھا، ابو بکر کو معاف کر دینا چاہیے تھا، یہ کون سی چیز تھی جس نے حضرت عمر کے دل کے اندر دستک دی؟ یہ وہی اللہ کی خاطر ابو بکر سے محبت ہے، اللہ کی خاطر ابو بکر سے محبت کرنے کا جذبہ ہے، اسی کی وجہ سے وہ ڈھونڈتے ہوئے آئے. اور اللہ کے نبی نے بھی تو وہی سبق سنایا، وہی سبق پڑھایا، کہا کہ ابو بکر نے غلطی کی تو کی تھی، لیکن اگر تم یہ یاد کر لیتے کہ ابو بکر میرا وہ ساتھی ہے جس نے اس وقت میرا ساتھ دیا جب سارے لوگ ساتھ کھینچ لیے تھے، کوئی میرے ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں تھا، اس وقت ابو بکر نے میرا ساتھ دیا ہے، یعنی اللہ کی خاطر محبت کرنے والے، اس حقیقت کو یاد رکھ کر تم معاف کر دیتے تو کیا ہی اچھا ہوتا. میرے بھائیوں بتانا میں کیا چاہتا ہوں، اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرنا سیکھو، اللہ کی خاطر ہی اللہ کے بندوں سے ناراض رہو. اپنی دنیا کی خاطر، دنیا کے مفادات کے لیے غصہ آتا ہے، ناراضگی آتی ہے، اسے وقتی طور پر اللہ نے اجازت دی. اللہ کے نبی نے ایک بات کہی، اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان سے جھگڑ لیتا ہے، تین دن تک چھوٹ ہے چاہے تو بات مت کرو، تین دن تک چھوٹ ہے چاہے تو بات مت کرو، یہ تمہاری طبیعت کا تقاضا ہے. تین دن کے بعد ایمان کا تقاضا، اللہ کی خاطر محبت کا تقاضا ہے کہ تین دن سے زیادہ کوئی مسلمان دوسرے مسلمان سے تعلقات کاٹ کے نہیں رہ سکتا. تین دن سے زیادہ جائز نہیں کہ اس سے قطع تعلق کر کے رہے، یہ جائز نہیں. یہ وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خاطر محبت کرنے والے بنو،
اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرو. اور آپ اگر سورہ حجرات پڑھ کر دیکھیں گے اللہ تعالیٰ نے بہت ساری خرابیوں سے روکا, اللہ تعالیٰ نے بہت ساری برائیوں سے روکا. اللہ تعالیٰ نے کہا آپس میں جاسوسی نہ کرو, آپس میں ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو, آپس میں ایک دوسرے کے الزام, سورہ حجرات کے علاوہ بھی الزام نہ لگا, ایک دوسرے کے برے القاب سے نہ پکارو. یہ سب چیزیں کب ہوگی؟ جب اپنے بھائی سے اللہ کی خاطر محبت کریں گے. آپ بتاؤ, آپ کا سگا بھائی ہے, کسی مجلس میں آپ بیٹھے ہوں, کوئی آدمی آپ کے بھائی کی برائی کرنے لگے, آپ مزے لے کر سنیں گے؟ آپ مزے لے کر سنیں گے اپنے بھائی کی برائیاں؟ آپ تو لڑ پڑیں گے, آپ جھگڑ پڑیں گے. اسلام کہتا ہے مسلمان بھائی کو اپنا بھائی سمجھو. کوئی آ کر غیبت کرے, پہلے تو غیبت نہیں کرنی چاہیے تمہیں, اور اگر کوئی دوسرا غیبت کرے تو تمہیں سننی نہیں چاہیے اس کی غیبت. کیوں نہیں سننی چاہیے؟ وہ میرا مسلمان بھائی ہے. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا, کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ اپنے بھائی کا مردہ گوشت کھائے؟ نہیں پسند کرے گا نا. غیبت کو ویسے ہی تمہیں ناپسند کرنا چاہیے. یہ کب ہوگا؟ ایسا کب ہوگا؟ آج آپ بتاؤ, ہماری اور آپ کی مجلسیں اور خاص طور پہ خواتین کے اندر زیاد, وجہ کیا ہے؟ خواتین ایک جگہ بیٹھتی ہیں, فرصت سے بیٹھنے کا موقع رہتا ہے, مردوں کی دوڑ دھوپ کا معاملہ لگا رہتا ہے. لیکن مردوں کا معاملہ بھی اگر کہیں چائے کی دکان پہ بیٹھ گئے, حتیٰ کہ معاملہ مسجدوں تک بھی, مسجد میں بھی اگر فرصت سے لوگ بیٹھ گئے, یہاں بھی غیبتیں شروع ہو جاتی ہیں اور لوگوں کو مزہ آتا ہے, لوگوں کی برائیاں سننے میں مزہ آتا ہے. کیا ہوا, اس نے کیا کیا, اس نے کیا کہا, اس کا کیا ہوا, یہ کیوں آتا ہے؟ اس لیے کہ اللہ کی خاطر ہم اللہ کے بندوں سے محبت کرنے والے نہیں ہوئے. اگر ہم اللہ کی خاطر ان کو محبوب رکھتے نا, ان کی برائی سنتے ہوئے ہمیں تکلیف ہوتی, ہمارے کان برداشت نہیں کرتے, ہم کہتے نہیں ہوگا کسی کے پیچھے لگا, یہ آدمی اس کے پیچھے پڑا ہو جاسوسی کر رہا, مجھے خود لگتا کہ میں, یہ میرا اپنا بھائی ہے, اس کی خرابیاں جان کر اس کے بارے میں اس کی محبت میرے دل میں ختم ہو جائے گی, اس کی قدر و قیمت میرے دل میں گھٹ جائے گی, میں کیوں اس کی جاسوسی کروں, نہیں کروں گا, اس کے پیچھے نہیں پڑوں گا. آدمی کے ایمان کا یہ تقاضا بن جاتا ہے. آدمی کہتا نہیں, میں نہیں جاؤں گا کسی کے پیچھے, میں برے القاب سے کبھی کسی کو نہیں پکارتا. کیوں؟ مجھے معلوم ہے اگر کوئی مجھے برے لقب سے پکارے مجھے اچھا نہیں لگتا, مجھے کوئی برا لقب دے مجھے اچھا نہیں لگتا. تو میں سامنے والے کو برے لقب سے پکاروں تو مجھے یہ محسوس ہوتا, اگر میں اسے اپنا بھائی سمجھتا, اللہ کی خاطر اس سے محبت کرنے والا ہوتا, تو مجھے لگتا کہ بھائی اچھا نہیں ہے کہ میں برے لقب سے پکار کر میرے اپنے بھائی کو, میرے محبوب کو, میرے چہیتے بھائی کو تکلیف پہنچا سکوں. میرے بھائیوں, پیغام کیا دینا چاہتا ہوں؟ دیکھو ایک بات یاد رکھو, یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی نا بات, بڑی گہری بات ہے, بڑی اہم بات ہے, اور اگر آزما کر دیکھو تو انتہائی پریکٹیکل بات ہے. اللہ کے نبی نے کہی ان اوثق اور الایمان ان تحب فی اللہ وتغض فی اللہ, ایمان کے مضبوط کڑوں میں سے یا سب سے مضبوط کڑا یہ ہے کہ تم اللہ کی خاطر محبت کرنا سیکھو اور اللہ کی خاطر ہی ناراض ہونا سیکھو. میرے بھائیوں, میں نے جیسے بات کہی, اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ کی توحید کو اپنائے ہیں, شرک سے اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بچاتا ہے ہم اور آپ, اس محبت کے ذریعے شرک سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچاتا ہے. جو محبت اللہ کے لیے, غیر اللہ اس کے قریب آ ہی نہیں سکتا. اسی لیے جو حق اللہ کا ہے ہم غیر اللہ کو دے ہی نہیں سکتے. اور جو محبت رسول اللہ سے ہے وہ محبت کسی اور جیسی نہیں. اسی لیے نبی کی بات, نبی کا کام, نبی کا فرمان, نبی کی حدیث, نبی کی سنت کا جو مقام ہمارے دل میں ہے, کسی اور کا, چاہے کوئی عالم ہو, کوئی اور ہو, کسی اور کی بات کو وہ مقام ہم نہیں دیتے. یہ اللہ کے نبی سے محبت کرنے کا دوسرا اللہ تعالیٰ نے اثر ہماری زندگی میں دکھلایا ہے. اب تیسرا مرحلہ اور مقام میرا اور آپ کا ہے کہ اللہ کے بندوں سے اللہ کے خاطر محبت کرنا سیکھ لیں گے تو ہوگا کیا, ہمارے اور آپ کے یہ جو معاملات کے اندر دین ہے, دین کا جو حصہ ہمارے روزمرہ کے معاملات میں ہے, اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لے گا اگر اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کریں. میرے بھائیوں, میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں کہا تھا کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد دنیا اور آخرت میں ایمان ہمارا سہارا ہے. اور دوسری بات آج میں نے جو بیان کی وہ یہ کہ اس ایمان کی اگر ہم حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو اس ایمان کی حفاظت کے جو ذریعے اللہ نے دیے ہیں ان کو ہمیں اپنانا پڑے گا, اور ان میں سے ایک اہم ذریعہ یہ ہے کہ اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرو اور اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر ہی ناراض ہوا کرو. انسانی طبیعت اور دنیا کے جو معاملات ہیں ان کی بنیاد پر محبت کرنا یا ان کی بنیاد پہ ناراض ہونا یہ وقتی طور پہ ہو سکتا ہے, محدود درجے میں ہو سکتا ہے, لیکن ساری محبتوں سے بڑی اللہ کی خاطر محبت ہونی چاہیے اور ساری ناراضگیوں سے بڑی اللہ کی خاطر ناراضگی ہونی چاہیے کہ یہیں سے میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کا راستہ نکلے گا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے
آپ سبھی حضرات کو محبت اور نفرت کے اس مقام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرنے کا سلیقہ ہمیں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اللہ ہی کی خاطر کسی سے محبت یا کسی سے ناراض ہونے کا یہ حکم ہمیں اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو سدھار دے، ایمان کو سنوار دے، اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت ہمیں نصیب فرمائے، اور جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔